بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام عابد نذیر ہے، آپ دیکھ رہے ہیں عابد نذیر یوٹیوب چینل۔ آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنا قیمتی وقت نکالا۔ آج کی بہت پیاری دعا، چھینک آنے پر کیا پڑھنا چاہیے؟ ماشاء اللہ عز و جل۔ تو چھینک آنے پر یہ دعا پڑھتے ہیں، الحمد للہ علی کل حال۔ یہ جو دونوں ہاں ہیں ان کو حلق کے درمیان والے حصے سے ادا کرتے ہیں، اور یہ جو اللہ پاک کا لام آ رہا ہے اس پر کھڑی زبر ہے لیکن اس سے پہلے زیر آ رہی ہے، اس لیے اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، اور جو عین ہے اس کو حلق کے درمیان والے حصے سے ادا کریں گے، اور یہ جو لام ہے یہ والی لام اس کو تو ہر حال میں باریک ہی پڑھنا ہے۔ صرف اللہ عز و جل کے لام پر زبر یا پیش ہو لام سے پہلے کسی بھی حرف پہ تو اس کو ہم نے لمبا کرنا ہے، موٹا پڑھنا ہے۔ اللہ عز و جل کے لام سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو اللہ عز و جل کے لام کو موٹا پڑھتے ہیں، یعنی اس کو ہیوی ساؤنڈ دے کے پڑھیں گے۔ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں، الحمد للہ علی کل حال۔ ترجمہ، اللہ عز و جل کا ہر حال میں شکر ہے۔ مزید اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب فرمائیں، بیل آئیکن پر پریس فرمائیں، آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن انشاءاللہ عز و جل آپ کو ملتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔